السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد ولا آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہ بحسین الى یوم الدین اما بعد محترم بھائیوں اور بہنوں آج پانچویں پارے کی تلاوت کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اس پروگرام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو کچھ ہم قیام اللیل تراویح یا رمضان میں قرآن کریم کی تلاوت سن رہے ہیں یا خود گھروں میں کر رہے ہیں اس کا خلاصہ بھی سمجھ سکیں تعلیمات بھی ہمارے ذہن و دماغ میں آ سکیں ہم اپنے وقت اور ٹائم کے لحاظ سے جتنے عنوانات کا اس پارے کے اندر جو اہم باتیں بتائی گئیں ان کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھیں سب سے پہلی چیز سورہ نساء کے حوالے سے اس سے پہلے بتائی جا چکی کہ اس میں خواتین کے بہت سارے مسائل بیان کیے گئے گھریلو زندگی کے اور سل رحمی کا حکم دیا گیا کہ سل رحمی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے جو لوگ رشتہ ناتے کو کاٹتے ہیں قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت سے محروم کر دیے جائیں گے اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ کہ تم اللہ سے ڈرو اور رشتہ داروں کے حقوق کو پہچانوں جو آپ کو سلام کرے آپ اس کا جواب تو دے سکتے ہیں مگر کمال یہ ہے کہ جو سلام نہ کرے آگے بڑھ کر آپ اس کو سلام کر دیں جو آپ سے ملنا نہ چاہے آپ آگے بڑھ کر اس سے ملاقات کریں یہ ہے اصل میں سل رحمی کی ایک عالی شکل پھر اس میں تقسیم وراثت کی ایک بڑی اہم بات بتائی گئی وراثت یعنی اگر کوئی شخص مر جائے تو اس کا جو ترکہ ہوگا اس کی چھوڑی ہوئی دولت اس کو کیسے تقسیم کیا جائے گا تو سب سے پہلا نکتہ ذہن میں یہ رکھیے کہ تقسیم وراثت کا قانون قرآن مجید میں پیش کیا گیا یہ کسی آدمی کے اوپر نہیں چھوڑا گیا کہ وہ چاہے تو بیوی کو اتنا حصہ دے چاہے تو نہ دے یا بیٹے کو اتنا دے یا چاہے تو بیٹی کو اتنا دے ایسے نہیں اللہ رب العالمین نے یہ تقسیم خود مقرر فرما دی کہ بیوی کو کتنا ملے گا یا بیوی کے انتقال پر شوہر کو کتنا ملے گا والدین کو کیا ملے گا یا والدین کے انتقال پر بچوں کو کیا ملے گا اس طرح سے مختلف لوگوں کے جو حصے ہیں وہ قرآن کریم میں مقرر کر دیے گئے میں اور آپ پابند ہیں اس بات کے کہ اس پر ایسے ہی عمل کیا جائے جیسے کہ اس میں بتایا گیا ہے اور تقسیم وراثت کے بارے میں یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ صرف گھر کی تقسیم نہیں جو کچھ مرنے والے کی ملکیت میں تھا چاہے وہ گولڈ سونے کی شکل میں ہو زیورات کی شکل میں ہو چاہے وہ کیش کی شکل میں ہو چاہے وہ باغات کھیتیوں کی شکل میں ہو چاہے رہائشی مکانات کی شکل میں ہو ان سب میں تقسیم وراثت کا یہی قانون چلے گا اور تقسیم وراثت کے بارے میں یہ بھی بات ذہن میں رکھیے کہ جو اس کا حقدار ہے بن مانگے کہ اس کو اس کا حق ملنا چاہیے مثلا بیٹی کا ایک حق مقرر ہے اور اگر آپ بیٹی کو نہیں دیں گے ظالم سمجھے جائیں گے آپ بیوی بی کا حق مقرر ہے اس کو اس کا حق مل جانا چاہیے نہیں دیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو پسند نہیں فرماتا مگر ہماری عجیب عادت ہے کہ بہت سارے لوگ رمضان کے اس مبارک مہینے میں قرآن کریم کی تلاوت سننے کے باوجود تقسیم وراثت کا مسئلہ حافظ صاحب روانی کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تراوی کی نماز میں کاش کہ پیچھے سننے والے بھی اس پر عمل کرنے کا شوق پیدا کر کے نکلتے کاش کہ ہمارے اندر بھی وراثت کی تقسیم کا وہی قائدہ آتا جو کہ قرآن مجید میں پیش کیا گیا ورنہ کیا فائدہ ہمارا قرآن سے یہ محبت ظاہر کرنے کا یہ بناوٹی محبت ہوگی اگر ہم اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہ ہوں کہ اسی ملک میں عدالت میں عدالت چلے جائیے کتنے مقدمات اس وقت چل رہے ہیں کتنے کیسز ہیں کہ بھائی بھائی کے خلاف قریبی رشتدار دار قریبی داروں کے خلاف زمین کا جھگڑا گھر کا جھگڑا پراپرٹی کا جھگڑا تقسیم وراثت کے شریک قانون پر عمل کرتے تو ان جھگڑوں سے ہم بچ جاتے اللہ کے ایک قانون کو اگر ہم توڑیں گے تو اس کا وبال جگہ جگہ بھگتنا پڑے گا کئی کئی جگہوں پر اس کو اٹھانا پڑے گا اس اس لیے یہ ساری وراثت کی باتیں بتانے کے بعد کے بعد سورہ نساء حصے میں ایک بڑی بات بتائی گئی کہا گیا تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اللہ یہ اللہ کی مقرر کردہ حد بندیاں ہیں یہ باؤنڈریز ہیں اللہ کی طرف سے مقرر کی ہوئی جو اللہ کی حدوں کو پھلانگے گا وہ ظالم سمجھا جائے گا اور اسے دردناک رسوا کن عذاب بھگتنا ہوگا جو لوگ کسی بھی طرح کا ظلم و زیادتی کرتے ہیں وراثت کے مسئلے میں انہیں سوچ لینا چاہیے وراثت کی تقسیم کیسے ہوگی اس کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے صرف یہاں اتنی بات ہم بتا دیں کہ اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے سمجھیے کہ جو رشتہ دار ہیں ان کو تین کیٹیگریز میں تین گروہ میں تقسیم کر لیں ایک وہ ہے جو ہر صورت میں کچھ حصہ پائے گا یعنی آٹومیٹک حصہ ان کو ملے گا اور دوسرا وہ ہے بی اگر اے میں کوئی آدمی کم ہو جائے تو بی تک پہنچے گا وہ اور اگر بی والے بھی نہ ہوں یعنی دوسرا گروہ تو تیسرے گروہ تک وہ پہنچے گا اے میں کون ہے جیسے مثال کی طور پر شوہر کا انتخال ہو جائے تو بیوی بی اور اسی طرح اس کے بچے اس کی اولاد یہ سب اے میں ہیں ان کو ہر صورت میں ان کا حصہ ملے گا کوئی ان کو محروم نہیں کرے گا ان کے حصے سے شریع طور پر اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ کوئی آدمی مر جائے اس کی اپنی اولاد نہیں ہے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ ایک کا کھاتا خالی ہے تو وہاں سے جو دولت بچے گی اس کی اولاد تو ہے نہیں اب بی میں دیکھیں گے آپ دوسرے کھاتے میں وہاں کون سے رشتہ دار ہیں ددیالی رشتہ دار پھر وہاں پر کچھ حصہ تقسیم ہوگا اور اگر وہاں بھی کوئی نہ ہو تو آپ سی گروپ میں دیکھیں گے یعنی ننیالی رشتہ دار پھر وہاں پر وہ حصہ تقسیم ہوگا یہ اپنی اس کی تقسیم ہے اس کا اپنا طریقہ کار ہے اس کی تفصیلات اپنے علاقے کے کسی معتبر عالم دین سے بھی آپ معلوم کر سکتے ہیں یہاں ہم صرف یہ فکر دے رہے ہیں کہ یہ حصے جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے اس میں کمی بیشی کسی آدمی کے لیے بھی جائز اور درست نہیں رکھی گئی ہے اور پھر ایک بات جو بتائی گئی پانچویں پارے کے شروع ہی میں وہ ہے شادی بیاہ کے اسلامی قانون اور اصول کیا ہیں مثلا گرل فرینڈ بوائے فرینڈ دوستی بچوں کے ساتھ بچیوں کے ساتھ کیا یہ جائز شرعی طور پر پانچویں پارے کی پہلی آیت کو آپ پڑھیے جس میں بڑی اہم بات بتائی گئی وَالْمُحْسَنَاتُ مِنَ النِّسَائِ إِلَّا مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ کہ محسن عزت محسنات کی حفاظت کرنے والے پاک دامن تو یہ بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کا جو تصور ہے یہ اسلامی تصور نہیں ہے اسلام یہ کہتا ہے کہ کسی کے ساتھ اگر زندگی گزارنی ہے شرافت اور تہذیب کے ساتھ شادی کر لو چوری سے اس طرح سے دوستیاں کرنا اور اس کی زندگی سے کھلواڑ کرنا یہ شرافت کی تعلیمات نہیں ہیں نہ اسلام اس کو قبول کرتا ہے اور شادی کی شرائط میں بھی کیا ہے دونوں کی مرضی معلوم کی جائے گی لڑکے کی بھی اور لڑکی کی بھی ہماری سوسائٹی میں دوسری ایک غلطی اور بھی پائی جاتی ہے کہ ہم لڑکے سے تو معلوم کرتے ہیں مگر لڑکی سے مرضی معلوم کرنے کی کم کوشش کی جاتی ہے جبکہ شریعت میں اسے حق دیا گیا ہے میں اور آپ کون ہوتے ہیں شریعت کا دیا ہوا حق اس سے محروم اس کو کریں لڑکی سے جو اجازت لی جانی چاہیے اگر کوئی نہ لے زبردستی اس کی شادی کر دے تو شرعی طور پر وہ شادی قابل قبول نہیں ہوگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی شادی کو تسلیم نہیں کیا جو زبردستی کر کے اس پر مسلط کر دی جائے ہاں لڑکی کے لیے جو اس کے ولی ہیں وہ اپنی بیٹی کو مشورہ دیں سمجھائیں مگر اسے مطمئن کیے بغیر زبردستی کر کے اس کی شادی کر دینا یہ درست نہیں ہے یعنی آپ پرپوز کریں امپوز نہ کریں کسی چیز کو پھر دوسری جو چیز ہے اس میں ایجاب و قبول یعنی ایجاب و قبول یہ فارمیلیٹیز نہیں ہے لڑکا اپنی مرضی سے قبول کر رہا ہے اور لڑکی بھی اپنی مرضی سے قبول کر رہی ہے اور یہ چھپ کر نہیں دو گواہوں کی موجودگی میں ہوگا شادی اور زناکاری اور غلط چیزوں میں یہی فرق رکھا گیا شادی کے اندر باقاعدہ گواہ اور اعلان کیا جاتا ہے پھر اسی طرح عورت کا مقام چونکہ بلند ہے اس کے آنر کے طور پر اس کی عزت اور احترام کے طور پر آپ اسے مہر بھی دیتے ہیں مہر کیا ہے بعض لوگ بعض جگہوں پر دیکھا گیا کہ اتنے مہر کے عوض میں یہ لڑکی دی جا رہی ہے یہ نادانی کی بات یہ لڑکی کو عوض میں نہیں دے رہے ہیں آپ یہ ناسمجھی کا جملہ ہے جو لوگ رٹے رٹائے ہیں وہ عبارت ویسے ہی پڑھ دیتے ہیں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لڑکی کی یہ قیمت ہے ہرگز نہیں یہ لڑکی کے احترام اور عزت کی خاطر اسے ایک تحفہ پیش کیا جا رہا ہے لڑکا یہ اعلان کر رہا یہ تحفہ دے کر کہ آج سے تمہاری جو مالی ذمہ داریاں ہیں وہ میرے اوپر ہیں میں اس ذمہ داری کو اپنے اوپر لیتا ہوں لڑکی کی اگر آمدنی ہو لڑکی کی اگر اپنی ذاتی جائیداد ہو اس کی مالک وہ ہوگی اور لڑکا وہ ذمہ دار ہے اپنی بیوی کے مکمل اخراجات کا یہ نہیں کہہ سکتا تمہارے پاس بہت زیادہ دولت ہے تمہیں کیا ضرورت ہے تم خود اس میں خرچ کرو نہیں یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ جو کمائیں وہ اس کے لیے خرچ کریں کچھ اور باتیں بتائی گئیں شادی کے حوالے سے ان چیزوں کو بھی بریال سور نساء کے تناظر میں سمجھنا چاہیے تاکہ کہیں کوئی غلط فہمی نہ پیدا ہو جائے اور پھر بتایا گیا کہ تم گناہوں سے آلودہ زندگی سے اپنے آپ کو بچائے رکھو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ گناہوں سے بچیں کبھی لغزش اور خطا ہو جائے تو معاف کرنے والا ہے لیکن اگر آپ جان کر غلطی کریں گے تو اس کے لیے توبہ ضروری ہے اور توبہ جتنے آپ کو موقع ملا جب آپ کو موقع ملا اس کے اندر آپ توبہ کیجئے ورنہ نہیں معلوم کہ زندگی کا چراغ کب گل ہونے والا ہے کل کیا خبر آنے والی ہے کوئی نہیں جانتا تو غلطی کر کے آدمی اس ڈٹائی کا مظاہرہ نہ کرے توبہ کر کے اپنے آپ کو صحیح اور درست راستے پر لے آئے گھریلو ناچاکیوں کے بارے میں ایک حل پیش کیا گیا یعنی شادی کا جیسے ذکر کیا گیا اگر ناچاکی ہو جائے اختلاف ہو جائے انسان ہیں کبھی ناچاکی ہو سکتی ہے تو کیا کرنا چاہیے کبھی بیوی بی کی طرف سے کوئی بات ہو جائے طلاق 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 جیسے لوگ کہتے ہیں یہ غیر شریع انداز غیر اخلاقی انداز غیر مروت اور غیر شریفانہ اسلوب ہے بلکہ قرآن کریم میں یہاں ایک اور طریقہ پیش کیا گیا پڑھیے آیت چونتیس سور نسا گھروں میں بیٹھ کر پڑھیے آیت تھرٹی فور جس میں یہ اصول بتائے گئے کہ اگر ناچاقی ہو پہلا طریقہ واض و نصیحت افام و تفہیم آپس میں دونوں بیٹھ کر کول cool مائنڈڈ گفتگو کریں ٹھنڈے طور پر میاں بیوی بی لڑائی جھگڑے کی فضا کے بجائے تاکہ ایک دوسرے کے پرابلمز مسائل اور ایشو کو سمجھ سکیں سٹیپ نمبر دو اگر یہ بھی کام نہ آئے تو گھر ہی میں رہیے چاہے جسمانی تعلقات نہ رکھیے تاکہ اسے بھی محسوس ہو اور آپ کو بھی محسوس ہو اور اگر یہ بھی بات نہ بنے تب تھوڑی سی سختی بھی کرنے کی اجازت ہے تاکہ گھر ٹوٹنے نہ پائے اگر یہ بھی نہ ہو اس کے بعد اب قرآن میں کہا گیا کہ فیملی کے بڑے بزرگوں کو انوالو کرو یعنی پہلے تین مراحل خود آپ دونوں کو کرنے ہیں اور یہ ناکام ہو جائے تو جو ایسے لوگ جو بزرگ ہیں ان کو آپ انوالو کیجئے ان سے مشورہ کیجئے وہ لڑکے کو بھی بتائیں گے لڑکی کو بھی سمجھائیں گے آپس میں آپ کسی طریقے سے مفاہمت کی فضا پیدا کیجئے ورنہ میاں بیوی بی کی عزت یہ بہت زیادہ اہم ہے تھوڑی سی بات ہو گئی گھر کے باہر آپ لے گئے اس بات کو یہ درست نہیں ہے پہلے خود حل کیجئے وہ نہ ہو تو گھر کے بڑے بزرگ جو اقل مند ہوں دونوں کے لیے مخلص ہوں ان کی خدمات حاصل کیجئے اگر وہ بھی ناکام ہو گئے تب جا کر طلاق کی بات آئے گی ناچاقی ہو جائے میاں بی بی کے درمیان تو کس طرح سے اس کو حل کرنا چاہیے اگر قرآن کریم کی تعلیمات پر ہم عمل کریں تو آپ خود محسوس کر رہے ہوں گے کہ ہر گھر ہر خاندان کس طریقے سے پیار و محبت کی زندگی بسر کر سکے گا لیکن ہمارا المیہ اور ٹریجڈی یہ ہے کہ ہم قرآن سے محبت کی بات تو کرتے ہیں مگر قرآنی تعلیمات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے نہ اس پر عمل کرتے ہیں قرآن کریم پڑھنے کا یہی فائدہ ہونا چاہیے کہ ہمیں معلوم ہو کہ آج کی تراویح میں کون سے اہم باتیں بتائی جا رہی ہیں کون سے پیغامات دیے جا رہے ہیں تاکہ اس پر ہم عمل کر کے اپنی زندگیوں کو منور کر سکیں پھر ایک بات وضو طہارت وغیرہ کے بارے میں بتائی گئی کہ اسلام ایک پاکیزہ دین ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کے ماننے والوں کے اندر بھی اسی طرح کی پاکیزگی پیدا ہو تو اگر کسی وجہ سے آپ وضو وغیرہ نہیں کر سکتے تو تیمم کی اجازت دی گئی جیسے آیت تریالیس کے اندر کہا گیا کہ تیمم کیا ہوتا ہے تیمم دراصل وضو کا ایک متبادل ہے آلٹرنیٹیو کہ بعض اوقات پانی نہیں ہوتا اس لیے اسے مجبوراً تیمم کرنا پڑتا ہے یا پانی ہوتا ہے مگر وہ پانی استعمال نہیں کر سکتا مثلاً کوئی بیمار ہے اور اس کو ڈاکٹروں نے منع کیا ہے کہ تم اگر پانی میں ہاتھ ڈالیں گے تو یہ نقصان ہو سکتا ہے ایسی صورت میں پانی کا شارٹیج ہو یا پانی ہو لیکن آپ استعمال کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو تو آپ تیمم کر لیں اور تیمم صاف ستھری مٹی پر یعنی جیسے ڈسٹ وغیرہ کہیں بھی آپ بسم اللہ کر کے جو ہے اپنے ہاتھ اس پر مار دیتے ہیں اور اس کے بعد اپنے چہرے کو اور پھر اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے کر لیں تو یہ تیمم ہو جائے گا اور یہ تیمم وضو کی جگہ بھی ہے غسل کی جگہ بھی ہے یعنی اگر کوئی آدمی ناپاک ہو جائے پانی نہیں ہے یا وہ استعمال نہیں کر سکتا تب بھی وہ تیمم کرے گا پاک ہو جائے گا اسی طرح سے اگر کوئی آدمی حالت وضو میں نہ ہو تو بھی وہ تیمم کرے گا پاک ہو جائے گا اور اس کے بعد وہ سارے کام کر سکتا ہے جو باوضو آدمی کر سکتا ہے یعنی نماز وغیرہ یہ ساری چیزیں وہ پڑھ سکتا ہے یہ رعایت ہے دراصل اللہ تعالی کی طرف سے تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ دین کتنا آسان کہ ہر آدمی کتنی آسانی کے ساتھ اور کتنی سہولت کے ساتھ اس پر عمل کر سکتا ہے پھر یہودیوں کی ایک صفت کا ذکر کیا گیا آیت 46 میں کہ ان میں اپنی مقدس کتابیں اور احکامات کو تبدیل کرنے کا ایک رجحان تھا یعنی اللہ کا ایک حکم ہوتا آپ اس میں اپنی مرضی لگا دیتے کوئی چیز جائز ہے آپ ناجائز بنا دیئے کوئی ناجائز ہے اور آپ اس کو جائز کرنے کی کوشش کرتے یہ تحریف کے مختلف انداز تھے جو یہودیوں میں رائش تھے اور اسلام میں اس کی کسی کو اجازت نہیں دی گئی کہ آپ اپنی طرف سے کوئی چیز کو زیادہ کریں یا کم کریں اس کی اجازت نہیں ہے ہم پابند ہیں شریعت کو ایز اٹ تسلیم کرنے کے یہودیوں کی تباہی عیسائیوں کی تباہی کا ایک بڑا سبب ان کے پاس اوریجنل دین نام کی چیز باقی نہیں رہی تورات بے شک اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے مگر اوریجنل تورات اس وقت کہاں ملے گی آپ کو تورات کے علاوہ انجیل اوریجنل انجیل آپ کو کہاں سے ملے گی انجیل پر کس طریقے سے عمل کر سکیں گے تو تورات ہو یا انجیل ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کلام ہے مگر اب جو بائبل آپ کے سامنے ہے کیا یہی تورات ہے کیا یہی انجیل ہے نہیں تورات اور انجیل کی کچھ باتیں اس میں درج کی گئی ہیں تو یہ دونوں میں بہت بڑا فرق ہے اور قرآن کریم اس کے مقابلے میں ایسا کلام ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لی ہے پھر ایک اور عقیدے اور ایمان کی بڑی اہم بات بتائی گئی اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے وہ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے مگر کوئی شخص حالت شرک میں دنیا سے چلا جائے تو اس کی نجات نہیں ہو سکتی کہ حالت شرک میں جو مرے گا اس کے لیے مغفرت نہیں اس کے لیے دعائے مغفرت کی بھی اجازت نہیں ہے کیونکہ مغفرت کے دروازے مشرک کے لیے بند مشرک کے لیے مغفرت کی صرف ایک شرط ہے وہ یہ کہ مرنے سے پہلے اگر وہ توبہ کر کے اپنے شرک کو چھوڑ چکا ہے حالت ایمان میں اس کی وفات ہوئی تب تو اللہ تعالی معاف کرنے والا ہے لیکن حالت شرک ہی میں مر گیا تو اس کے لیے دعا مغفرت بھی نہیں کی جا سکتی آیت انچاس بہت اہم ہے گھر کے ہر ہر فرد کو یہ آیت یاد ہونی چاہیے کہ شرک کرنے کے بعد مشرک جو ہے اسی حالت میں اگر مرتا ہے تو اس کے لیے مغفرت نہیں ہے اور پھر جہنم کا عذاب یہ ہلکا عذاب نہیں بلکہ ایک آیت جو آگے پیش کی گئی سورہ نساء کی آیت 56 اس میں کہا گیا کلما نزیجت جلودہم بدلناہم جلودن غیرہا لیذوق العذاب کہ اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے جب جہنم میں پھینک دیا جائے گا تو اللہ نے یہ سسٹم مقرر کر رکھا ہے پھر سے کھال دوبارہ سے چڑھا دی جائے گی تاکہ دوبارہ ان کو عذاب ہو پھر عذاب, پھر عذاب پھر عذاب پھر عذاب یہ سلسلہ ہمیشہ چلتا رہے گا کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایک بار جہنم میں پھینک دیا گیا اور جل کر بن گئے پھر عذاب ختم ہو گیا نہیں بلکہ یہ عذاب کا سلسلہ چلتا رہے گا خال کو تبدیل کیا جاتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس عذاب سے سب کو محفوظ رکھے پھر آیت اٹھاون کہ تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ امانت امانت داروں کے حوالے کیجئے قائن لوگوں کے حوالے بے ایمان لوگوں کے حوالے کرنا اس میں آپ بھی مجرم بنیں گے اسی طرح سے لوگوں کے درمیان فیصلہ کیا جائے انصاف کے ساتھ کیا جائے یہاں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے بہت تاریخی واقعہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سن آٹھ ہجری میں مکہ فتح ہونے کے بعد کابت اللہ میں تشریف لے گئے اس زمانے میں رواج تھا کہ اس کے چابی اٹھانے والا ایک قبیلہ خاندان ہوتا کابت اللہ کی چابی انہی کے گھرانے میں ہوتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وہ چابی لی آپ اندر تشریف لے گئے اور جو کچھ آپ کو اندر نماز وغیرہ جو بھی ادا کرنی تھی وہ اس کے بعد جب آپ واپس تشریف لائے ہر ایک صحابی کی خواہش تھی کہ یہ چابی ہمارے حوالے کی جائے کیونکہ جانتے تھے جس کے حوالے یہ چابی کی جائے گی اس کے لیے یہ بڑا اعزاز ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں جس سے میں نے چابی لی ہے کہاں ہیں وہ عثمان بن طلحہ بنو شہبہ سے ان کا تعلق تھا تو وہ آگے بڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چابی دی اور اس موقع پر آپ کی زبان مبارک سے ایک بات نکلی یہ سمجھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیا ہے کہ تم سے وہی یہ چابی لے گا جو فاسق ہو کون بنے گا فاسق اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا یہ نتیجہ ہوا آج چودہ سو سال گزر گئے مگر چابی کعبت اللہ کی اسی گھرانے میں چلی آ رہی ہے اسی خاندان میں چلی آ رہی ہے حتیٰ کہ آج بھی ذمہ داروں کو اگر کعبت اللہ کے اندر جانا ہو انہیں کو کہا جاتا ہے وہی آ کر اس کو کھولیں گے تب یہ اندر جائیں گے اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو کیا اعزاز عطا فرمایا کہ قابط اللہ کی چابی کے یہ نگران اور محافظ بنے پھر اس میں ایک اور بات آگے بتائی جا رہی ہے آیت 59 میں اور یہ آیت اور اس مفہوم کو مختلف جگہوں پر ذکر کیا گیا آیت نمبر 64, 65 اور 80 اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا گیا گیا پہلی آیت میں کہا گیا اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور جو ذمہ داران ہیں ان کی اطاعت اور فرما برداری بھی کرو مگر جو ذمہ دار ہیں یعنی اول الامر ان کی بات کنڈیشنل مانی جائے گی مشروط اگر کوئی بات وہ قرآن و سنت کے مطابق کریں گے قبول کیجئے، ساتھ دیجئے، تعاون کیجئے اور اگر کوئی بات قرآن و سنت کے خلاف ہو تو کہا جا رہا ہے کہ آپ قرآن و سنت کی طرف لوٹیے یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت بغیر کسی شرط کے اور مخلوق کی اطاعت شرط کے ساتھ یعنی خیر کے کاموں میں اچھی چیزوں میں آپ اطاعت کریں شر کی چیزوں میں اطاعت نہ کریں اور پھر اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم تاکید سے دیا جا رہا ہے کہ تمہاری نجات رسول کی اطاعت میں تمہاری فلاح رسول کی پیروی کرنے میں اور حتیٰ کہ یہاں تک کہا گیا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گویا اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی یعنی رسول کی اطاعت ایکول ہے اللہ کی اطاعت کے کیوں اس لیے کہ رسول اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے جب تک کہ اللہ کی طرف سے وہی نہ آ جائے رسول کا کام پہنچانا ہے اللہ کی بات کو بندوں تک پہنچانا رسول کی بات کا انکار گویا کہ اللہ کی بات کا انکار ہوا اور رسول کی بات پر عمل کرنا گویا اللہ تعالیٰ کی بات پر عمل کرنا ہوا تو جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل نہیں کرتے آپ کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرتے انہیں سوچ لینا چاہیے کہ وہ کس کی نافرمانی کر رہے ہیں اور قیامت کے دن ان کو شفاعت کیسے مل سکتی ہے جس کا آگے بھی ذکر کیا جا رہا ہے کہ شفاعت کا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موقع دیا جائے گا آپ خاص طور پر شفاعت فرمائیں گے ان مومن لوگوں کے بارے میں جو توحید کو مانتے رہے توحید پر ان کی وفات ہوئی لیکن بشر ہونے کی وجہ سے غلطیاں اور خطائیں ہو گئیں اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں اور خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے پھر اس کے بعد میل ملاقات کے آداب کچھ بتائے گئے دیکھیے قرآن میں کیا کیا باتیں بتائی جا رہی ہیں ذرا پڑھنے کی تو کوشش کیجیے آیت 86 میں ایک بات کہی گئی وَإِذَا حُيِّتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا فہیو اور جب ایک دوسرے سے ملو تو کیا کرو ہیلو ہائے یہ نہیں بلکہ قرآن میں کہا جا رہا ہے کہ جب آپس میں ملاقات کرو سلام کرو السلام علیکم یہ دعا ہے یہ رحمت کا ذریعہ یہ برکت کا ذریعہ ہے یا معلوم قبولیت کا وقت ہو آپ اپنے بچوں کو سلام کریں اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے ان پر سلامتی رحمت اور برکت نازل فرمائے بچے آپ کے لیے سلام کریں آپ پر رحمت اور برکت نازل ہو بہت سارے لوگ خود اپنے گھر میں سلام نہیں کرتے فون آپ اٹھائیے ہیلو کا رواد چل پڑا سلام کا کیوں نہیں آپ سلام کیوں نہیں کرتے سلام کرنے میں کیوں تردد ہو رہا ہے اسی طرح کہا گیا کوئی آدمی سلام کرے تو جواب دینا ضروری ہے اور وہ بھی کوشش کریں کہ سلام جیسے کرے اس سے بہتر انداز سے جواب دیجئے اگر کوئی السلام علیکم کہتا ہے آپ وعلیکم السلام ورحمت اللہ بھی کہیں اس کو اور اگر دل اتنا تنگ ہے اتنا نہیں کہہ سکتے تو کم سے کم اتنا تو کہہ دیں جتنا وہ سلام کر رہا ہے تو یہ محبت اور پیار اور دعا اس کو عام کرنے کا ذریعہ ہے تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دیکھیے اسلام کتنا پاکیزہ دین ہے پھر اس کے بعد پانچویں پارے کے آخری حصے میں ہجرت کا ذکر کیا گیا کہ ہجرت اللہ کے دین کی بالادستی اور سربلندی کے لیے اگر آپ کے لیے بہترین سے بہترین جگہ بھی ہو آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں اور چھوڑیے مگر اللہ کے دین کو نہ چھوڑیے اللہ کے دین پر کوئی آنچ آنے نہ دیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ جو دنیا کی مقدس ترین سرزمین ہے اگر وہاں رہ کر آپ نے محسوس کیا دین کا کام نہیں ہو سکتا مکہ چھوڑ کر آپ روانہ ہو گئے تو عظمت اصل میں آپ کے دین کی ہے ایمان کی ہے اس کو برقرار رکھنا چاہیے اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا